أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس قرآن کو شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے تو میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ایک اور سال ہمیں اس مجلس میں اپنی کتاب کو پڑھنے اور سننے کا موقع فراہم کیا کہ اس کی عنایت اور رحمت اور توفیق ہے کہ جس کے ذریعے ہم آج اس کی کتاب کو سننے اور پڑھنے اور سمجھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. قبل اس کے کہ ہم باقاعدہ سورہ فاتحہ سے ابتدا کریں میں چند بنیادی باتیں کہنا چاہتا ہوں انتہائی اختصار کے ساتھ جسے آپ تمہید بھی سمجھ سکتے ہیں اور کچھ بنیادی ضابطے اور اصول بھی قرآن کو سمجھنے کے لیے. قرآن کیا ہے؟ قرآن رب کائنات کی طرف سے ہدایت اور رہنمائی ہے اس کے بندوں کے لیے. انہ لتنزیل رب العالمین کہ یہ رب العالمین کا نازل کرتا ہے. نازل بہ الروح الامین اسے روح امین یعنی جبرائیل لے کر نازل ہوئے ہیں. کہاں نازل ہوا ہے؟ علا قلبی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ کے دل مبارک پہ ہم نے اس کو نازل کیا. کیوں نازل کیا ہے؟ لتکون من المنذرین تاکہ آپ خبردار کرنے والوں میں سے ہو جائیں کہ لوگوں کو خبردار کریں. تو قرآن ہدایت اور رہنمائی ہے کس کے لیے؟ پوری انسانیت کے لیے. اور یہ کوئی پہلی کتاب نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی کتابیں نازل کی ہیں ہدایت اور رہنمائی کے لیے. البتہ آخری اور مکمل کتاب ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے اپنی رہنمائی کو مکمل کر دیا. قرآن 23 سال میں تقریباً 23 سال میں نازل ہوا, جس میں 10 سال 13 سال مکی زندگی کے ہیں اور 10 سال مدنی زندگی کے ہیں. قرآن باقاعدہ ایک ہی دفعہ کتابی شکل میں نازل نہیں ہوا. جب ہم کہتے ہیں کتاب تو ذہن میں کوئی ایسی چیز بھی آتی ہے جیسے کسی نے کوئی پوری کتاب اکٹھی نازل کر کے دے دی یا پوری کتاب تصنیف کرنے کے بعد سامنے آتی ہے. تو قرآن اس طرح نازل نہیں ہوا کہ پورے کا پورا اکٹھا نازل کر دیا گیا, بلکہ قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے جس طرح کی ضرورت ہوتی تھی, جس طرح کا حالات کے جس طرح کے تقاضے ہوتے تھے اس کے مطابق نازل ہوا. کیونکہ رہنمائی ہے تو اس لیے جس طرح کی رہنمائی کی ضرورت ہوتی تھی اس کے مطابق قرآن مسلسل نازل ہوتا رہا ہے. تو پوری جو ایک جد و جہد کش بکش مکہ میں شروع ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے اعلان کے بعد, اس میں قرآن ہر لمحے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی رہنمائی کر رہا تھا اور لوگوں کے اعتراضات سوالات اور ہر چیز کا جواب بھی دے رہا تھا, اور مسلمان جو ایماندار تھے ان کی رہنمائی بھی ہو رہی تھی. تو اس طرح بہت ساری چیزیں آپ قرآن میں دیکھیں گے جواب دے دیا گیا کسی چیز کا, سوال نہیں کر کے اگر جواب دے دیا گیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت سوال موجود تھا سامنے, ہر ایک کو پتا تھا فلاں نے آج یہ سوال کیا ہے اور اس کا جواب دے دیا گیا سوال ذکر کیے بغیر. تو اس لیے ایسی جگہوں پہ یہ جاننا ضروری ہوتا ہے سمجھنے کے لیے کہ یہ جواب کس سوال کا دیا گیا ہے. قرآن کا موضوع کیا ہے؟ چونکہ قرآن انسان کی رہنمائی کے لیے نازل ہوا ہے تو سب سے بڑی چیز جس میں انسان کو رہنمائی کی ضرورت ہے وہ خود انسان کا اپنا وجود ہے کہ میں کون ہوں,
انسان کو قرآن خود یہ بتانے کے لیے آیا ہے اور اللہ کی ہر کتاب انسان کو یہ بتانے کے لیے آئی کہ وہ کیا ہے, اس کائنات میں اس کی حیثیت کیا ہے. تو سب سے پہلا جو سوال انسان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے وہ یہ کہ میں کون ہوں, مجھے کس نے پیدا کیا ہے, کوئی میرا خالق ہے یا میں خود پیدا ہوا ہوں. اگر خالق ہے تو وہ کون ہے, اس کی صفات کیا ہے, اس نے مجھے کیوں پیدا کیا ہے, اور پھر میرا اپنے خالق سے تعلق کیا ہونا چاہیے, اس پوری کائنات میں میری حیثیت کیا ہے, کائنات میں باقی جو کچھ ہے ان چیزوں کی کیا حقیقت ہے. انسان یہاں سورج کو دیکھ رہا ہے, چاند کو دیکھ رہا ہے, سیاروں کو دیکھ رہا ہے اور بہت ساری کائنات میں چیزیں ہیں ان کو جب دیکھتا ہے تو ان ساری چیزوں کے بارے میں بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ساری چیزیں کیا ہیں, سورج کیوں حرکت کر رہا ہے, چاند کیا کر رہا ہے, زمین ہے, دوسرے سیارے ہیں, باقی مخلوق ہے, ان کی حیثیت کیا ہے, میرا ان کا تعلق کیا ہے. پھر انسان زندگی میں کچھ عقیدے ہیں, سوچ اس کو اپناتا ہے, کچھ عمل کرتا ہے, کچھ چیزوں کو اچھا سمجھتا ہے, کچھ کفر سمجھتا ہے, تو یہ ساری چیزیں کس طرح ہونی چاہیے, کہاں سے وہ رہنمائی حاصل کرے, کس طرح کی زندگی گزارے. اور پھر انسان کو ظاہر موت بھی آ رہی دنیا میں, تو یہ بھی سوال ہے کہ مر کر انسان نے مٹی ہو جانا ہے یا آگے بھی کوئی زندگی ہے. تو قرآن اسے پھر یہ بھی بتا رہا ہے کہ نہیں, آگے بھی زندگی ہے, اور وہ آگے کی زندگی پھر کیا ہے اس کی پوری حقیقت بتائی جا رہی ہے. اور انسان کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ زندگی جس میں تم ہو اس وقت, یہ زندگی عارضی زندگی ہے, یہ امتحان کے لیے ہے, اور اس میں جو کچھ تم کرو گے اگلی اصل زندگی ہے جس میں سارے نتائج نکلیں گے. تو اصل موضوع انسان ہی ہے, انسان ہی کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ کیا ہے, اسے کیوں پیدا کیا گیا. اور انسان کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دے کر پیدا کیا, آگے انشاءاللہ یعنی کسی آج بھی بولو آج آ رہی وہاں میں بتاؤں گا کہ اصل چیز جو ہے تو باقی مخلوق سے انسان کا فرق, انسان کو آزادی دی گئی ہے, اختیار کی آزادی کہ وہ جو عمل کرنا چاہتا ہے اپنی آزادی سے اختیار سے کرے. اور اسی لیے جزا و سزا ہے انسان کے لیے, یہی دوسری مخلوق میں اور انسان میں فرق ہے. تو یہ بنیادی تمہیداً چند باتیں تھیں. پھر اس کے ساتھ میں بھی بتا دوں کہ قرآن کی کچھ صورتیں مکی ہیں, کچھ مدنی ہیں. مکی وہ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے مکہ میں نازل ہوئیں, اور مدنی وہ ہیں کہ جو ہجرت کے بعد مدینہ میں نازل ہوئیں. تو یہ ساتھ ساتھ انشاءاللہ بتاتے جائیں گے کہ صورت مکی ہے یا مدنی ہے. مکی صورتیں جو ہیں ان میں تین بنیادی موضوع ہیں, توحید, رسالت اور آخرت. تمام مکی صورتوں کا مرکزی موضوع توحید, رسالت اور آخرت ہے. مدنی صورتوں میں توحید, رسالت, آخرت کا بھی ذکر ہے, لیکن مدنی صورتوں میں چونکہ اب اسلامی حکومت قائم ہو چکی تھی, نظام زندگی کی پوری رہنمائی کی ضرورت تھی, تو اس لیے جو مدنی صورتیں ہیں ان میں جنگ کے احکام بھی ہوں گے, معاشرتی زندگی کے احکام بھی ہوں گے, معاشی زندگی, فوجداری قوانین, آئلی قوانین, نظام زندگی بھی پورا دیا گیا, اور ساتھ توحید, رسالت, آخرت دوبارہ ان میں بھی ہے, لیکن اس طرح نہیں ہے جس طرح مکی صورتوں کے اندر ہے. پھر قرآن کی آیات کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک آیات تو وہ ہے جنہیں قرآن نے کہا کہ محکم آیات. محکم آیات یعنی جن کا مفہوم بالکل واضح ہے, صرف کوئی عربی جانتا ہو تو فوراً سمجھ سکتا ہے کہ آیت کا مطلب یہ ہے, کوئی لمبی جوڑی تفسیر, کوئی پڑھا لکھا ہونے کی ضرورت نہیں. اور کچھ آیات ہیں جو متشابہات ہیں, کیونکہ قرآن ایک اس زندگی کی بھی بات کر رہا ہے جو ہم نے دیکھی نہیں ہے, جو کسی انسان نے دیکھی نہیں ہے, جسے میں نے بھی کہا نا آخرت کی زندگی. آخرت کی زندگی میں کیا ہے, خود اللہ کی ذات, فرشتے, اب یہ ساری چیزیں جو ہیں آخرت کی زندگی کیسے ہوگی, کیا ہوگی, اللہ کی ذات, فرشتے, اللہ تعالیٰ کی کچھ صفات, تو یہ وہ آیات ہیں کہ جن کی حقیقت پوری کی پوری ہم اس دنیا میں نہیں سمجھ سکتے. تو اس لیے وہ آیات جو ہیں ان کو متشابہات کہا گیا ہے, کہ ان کا مطلب تو سمجھا سکتا ہے, مفہوم یہ ہے, لیکن پوری تفصیل کیا ہے, نقشہ پورا ان کا ہمارے ذہن میں آ جائے نہیں. مثال کے طور پہ آج اگر قرآن میں مثلاً ہاتھی کا ذکر ہے,
तो इस शख्स ने भी हाथी देखा हुआ है, जब फील सुनेगा तो पूरा नक्शा आपके दिन में आ जाएगा ना, हाथी कैसे होता है, कुछ चीज की तो नहीं उसमें। लेकिन जब फरिश्ते का जिक्र आता है कुरान में तो आप कुछ तसव्वुर कर सकते हैं फरिश्ता कैसा है? नहीं, फरिश्ता आ रहा है कैसे आ रहा है? मसलन दोज़ख है, जिसे जहन्नम कहा गया या मुख्तलिफ नाम दोज़ख। तो अब दोज़ख का आप इस तरह का तसव्वुर कर सकते हैं कि पूरी हकीकत आप देख लें इस दुनिया में ये है, पूरा नक्शा बना के? नहीं, ज्यादा ज्यादा आप तसव्वुर ही करेंगे ना। आपने मसलन कुत्ता बूट देखा हुआ है तो आप उसे बहुत बड़ा को बना दे, जैसे वो इस तरह का कि उसमें गोया के आग जल रही है, यही तसव्वुर हो सकता है। तो इस तरह की जो आयात हैं उनको मुतशाबिहात कहा गया है, तो उनकी डिटेल तफसील हम इस दुनिया में नहीं समझ सकते, उन पर हम इस तरह ईमान लाएंगे, लेकिन हकीकत उनकी तफसील हरफ ब हरफ पूरी वो इस दुनिया में नहीं मालूम हो सकती। तो ये थी इब्तदाई कुछ बातें तमहीद के तौर पे, और अब इंशाल्लाह बाकायदा तिलावत शुरू करते हैं। और जैसा कि पिछली दफ़ा भी आपने देखा कि चूंकि इन सालों में ये जो है पीछे भी और आएंगे, वक्त कम है हमारे पास, तो इसलिए पहले सालों की तरह हम पूरा तर्जमा और पूरी तरह वो नहीं कर सकेंगे। कोशिश करेंगे खुलासा बयान करें, आप तर्जमे सामने रख लें और एक मफहूम और खुलासा कोशिश करेंगे कि आयात तो पड़ी गई, उनका मफहूम खुलासा क्या, जहाँ तर्जमे की जरूरत होगी मैं इंशाल्लाह तर्जमा करता हूं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سورہ فاتحہ ہے جسے ہم ہر نماز میں اور ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہر سورت کے ابتدا میں بھی ہے اور قرآن کی ایک آیت بھی ہے سورہ نمل کے اندر۔ تو ترجمہ اگر بسم اللہ کا کیا جائے تو اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے، لیکن یہ اس طرح ہے کہ گویا کہ اس کا ترجمہ ہر جگہ آپ اسی مناسبت سے کر سکتے ہیں۔ مثلا اگر آپ کھانا کھانے لگے ہیں تو کہ آپ کہیں میں کھانا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے، میں پڑھنا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے، میں چلنا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے، جو بھی آپ کام کرنے لگیں گے اسی طرح کا اس کا مفہوم ہو جائے گا۔ تو انسان کو چونکہ ہر چیز کی توفیق اللہ نے دی ہے، وہ بولتا ہے تو اللہ کی توفیق سے، اللہ کی مدد سے وہ کچھ کھاتا ہے تو اللہ کی دی ہوئی نعمتیں اور اللہ کے دیے ہوئے سارے جسم کے اعضاء سے، تو جو کچھ بھی انسان دنیا میں کرتا ہے وہ اللہ کی مدد توفیق سے کرتا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ انسان جو بھی صحیح مناسب کام کرنے لگے وہ اللہ کے نام سے کرے، کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کی توفیق سے میں یہ کام کر رہا ہوں، اللہ کی مدد سے میں یہ کام کر رہا ہوں۔ اور دوسرا یہ کہ جب انسان اللہ کے نام سے کچھ کام کرنے لگے گا تو ساتھ شکر کا جذبہ بھی پیدا ہوگا کہ یہ نعمتیں ساری جو میرے سامنے ہیں اللہ نے دی نہیں ہے، اور پھر اللہ کا وہ نام لے رہا ہے، اور پھر غلط کام نہیں کرے گا۔ ظاہر اللہ کا نام غلط کام پہ تو نہیں انسان لے گا، تو غلط کام بھی خود بخود چھوٹ جائیں گے۔ تو رحمان و رحیم یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں۔ رحمان کا مطلب یہ ہے کہ جس کی رحمت جوش مار رہی ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا، اور رحیم بھی معنی یہی ہے رحم کرنے والا، لیکن جس کے اندر تسلسل ہے ہمیشگی ہے یہ رحیم میں ہے، اور رحمان بہت زیادہ جوش جس میں ہے۔ تو اللہ کی رحمت میں دونوں چیزیں ہیں، اللہ کی رحمت ہر وقت جوش مار رہی بہت زیادہ ہے اور ہمیشہ کے لیے بھی ہے۔ بعض دفعہ دیکھا کہ کوئی انسان کسی وقت مثلا کوئی بچہ یتیم ہو گیا آپ کے سامنے، تو وقتی طور پہ بڑے جذبات ہو گئے آپ کے، اس کی مدد کی جائے اور حالات دیکھ کر آپ بڑے پریشان ہوئے ہیں، بڑا جوش ہوگا ایک، لیکن ممکن ہے سال دو سال بعد آپ بھول جائیں اس چیز کو، یعنی تمام نہیں ہمیشگی نہیں ہے۔
तो अल्लाह ताला की रहमत में ये दोनों चीजें हैं, हर वक्त एक जोश है बहुत ज्यादा और साथ हमेशगी भी है, तसलसल भी है। इसलिए बाद रहमान रहीम का ही तर्जमा किया है कि वो रहमान है दुनिया में और रहीम आखिरत में, लेकिन ज्यादा सही यही है कि रहीम में हमेशगी और वजाहर दुनिया में भी आ जाता है तसलसल हमेशगी और आखिरत में भी। फिर सूरह फातिहा है और सूरह फातिहा हकीकत में वो अहद है, अहद बंदगी जो अल्लाह और बंदे के दरमियान है। इसलिए ये वाहिद सूरत है कि जिसको हर नमाज की हर रकत में पढ़ने का हुक्म दिया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हर नमाज की हर रकत में पढ़ा है और आपने फरमाया कि इसके बगैर नमाज नहीं होती। तो ये हकीकत में अहद बंदगी है, बंदा अपने रब से जो अहद करता है। और ये दूसरे लफ्जों में इसको ये भी कह सकते हैं कि ये वो शुक्र का सारा जज्बा है जो इंसान गौर फिक्र जब करता है कायनात में अपने रब को इस बात को देखता है तो शुक्र के जज्बात अंदर से खुद ब खुद जो निकलते हैं इंसान के अंदर से या निकलने चाहिए वो, और वो अल्लाह ताला ने हमें सिखाए हैं कि हम तो हक नहीं अदा कर सकते, तो अल्लाह ताला ने खुद अपने बंदों को सिखा दिया कि ये है तरीका शुक्रगुजारी का। तो सूरह फातिहा शुरू ही हो रही है शुक्र से, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, शुक्र हर किस्म का, हर किस्म की तारीफें अल्लाह के लिए हैं, तमाम जहानों का रब है। अलहमद हम तारीफ के माने में भी करते हैं लेकिन असल हमद का माना शुक्र है। इसलिए आप देखें दुआओं में हमद कहाँ है, अल्हम्दुलिल्लाह कहाँ पढ़ते हैं, जहाँ शुक्र होना चाहिए। मतलब खाना खाएं तो अल्हम्दुलिल्लाह, सवारी पे सवार हो तो अल्हम्दुलिल्लाह, यानी जहाँ अल्लाह का शुक्र अदा होना चाहिए उसकी नेमतों पे। तो यहाँ ये कि शुक्र का हकदार अल्लाह, हर किस्म का शुक्र जो है उसका हक अल्लाह को है जो रब्बुल आलमीन। इसलिए जब रब्बुल आलमीन तमाम जहानों का रब, रब का माना है मालिक, बादशाह, परवरिश करने वाला, निजाम को चलाने वाला, पालने वाला, सब कुछ देने वाला, ये रब के सारे माने हैं। और आलम जहां को कहते हैं और आलमीन तमाम जहां पूरी कायनात को है, पूरी कायनात का जो पैदा करने वाला है, मालिक है, बादशाह है अल्लाह, उसका हक है कि शुक्र उसका अदा किया जाए। और वो रहमान और रहीम है जो पीछे आ चुका है, मालिक यौमिद्दीन, वो जजा व सजा के दिन का मालिक है। जजा व सजा से क्या मुराद है कि जब इंसान मरने के बाद उठाए जाएंगे और अल्लाह के सामने हर एक ने पेश होना है तो वहाँ नेकियों का बदला भी मिलेगा और सजा भी मिलेगी। तो ये जजा व सजा है उस दिन को है कि बंदा हर वक्त सामने रखे कि वो दिन आने वाला है और उस दिन मैंने रब्बे कायनात के सामने खड़े होना है। उस दिन मालिक वो होगा, बादशाह वो होगा और उसी का हुक्म नाफ़िज़ होगा। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं, तेरी ही इबादत करते हैं, सिर्फ और सिर्फ तेरी। यहाँ ही आके जब पहले आता है तो उसमें सिर्फ और सिर्फ के माने, सिर्फ और सिर्फ हम तेरी इबादत करते हैं, तो इसका मतलब किसी और की इबादत के लिए कोई गुंजाइश ही नहीं रहती, इबादत सिर्फ और सिर्फ तेरी करते हैं। और इबादत जो है इसमें एक तो है मरासम उबूदियत में क्या होता है, मरासम उबूदियत में सबसे पहली चीज तो यह है कि बंदा अपने आप को बंदा समझे और अपने रब के सामने उस पर आजजी तारी हो, आजजी खुशु, आजजी झुका हुआ अपने रब के सामने, दिल भी उसका और जिस्म भी उसका। और फिर इसकी जो शक्लें हैं मरासम उबूदियत की, उसमें सजदा है, उसमें रुकू है, उसमें तशहुद है जिस तरह हम नमाज में बैठते हैं, उसमें हाथ बांध कर खड़े होना है आजजाना तौर पर, इसी तरह मरासम उबूदियत में कुर्बानी है, मरासम उबूदियत में हज है, मरासम उबूदियत में उमरा है, नजर है, ये सारी शक्लें इबादत की रही हैं। इंसान जो मरासम उबूदियत बजा लाता रहा है, अगर गैरुल्लाह के लिए भी कहीं शिर्क इंसान ने किया है तो यही मरासम उबूदियत। तो ये मरासम उबूदियत हक अल्लाह का है, परवरदिगार हम तेरी इबादत करते हैं, ये सारी चीजें भी तेरे लिए होंगी। और जब आदमी इस तरह अपने रब के सामने झुका हुआ हो तो ये तो नहीं हो सकता कि वो सजदा तो अपने रब के लिए कर रहा हो और वो उसके लिए इताअत किसी और की करे। इसलिए इताअत भी बंदगी में शामिल है, ये हो ही नहीं सकता, तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता
کہ اللہ کے سامنے سجدہ ہو اور اطاعت کسی اور کی ہو, یہ نہیں ہو سکتا. تو اطاعت بھی اسی میں شامل ہے, اور مدد میں ہر قسم کی مدد شامل ہے کہ تجھی سے مدد مانگتے ہیں, یعنی پوری ہماری جو زندگی ہے یہ ہم تیری مدد کے بغیر نہیں گزار سکتے. تو اس میں بھی غیر اللہ کے سوا سب کی مدد نکل گئی کہ اللہ صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں, کسی اور سے مدد ہم نہیں مانگیں گے اس دنیا میں, اور نہ کوئی مدد کر سکتا ہے تیرے سوا, اور نہ کسی ہم مانگیں گے. سیدھے راستے کی طرف ہماری رہنمائی کر, گویا کہ بندہ یہاں یہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنے رب کی رہنمائی میں زندگی گزارنا چاہتا ہوں, تو دعا کرتا ہے کہ پروردگار میری رہنمائی کر سیدھے راستے کی طرف. اور وہ سیدھا راستہ کون سا ہے, آگے مزید تفصیل, کہ ان لوگوں کا راستہ جن پہ تم نے انعام کیے. کون ہیں جن پہ انعام اللہ نے کیے ہیں؟ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, کہ وہ لوگ جن پہ اللہ نے انعام کیے وہ کون ہیں؟ اللہ کے نبی, صدیقین, شہداء, نیک لوگ. وہ ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہمیں رہنمائی کر سیدھے راستے کی طرف, وہ سیدھا راستہ کہ جس پہ چل کر ہم سے پہلے, جس پہ چل کر بہت سارے تیرے بندے انعام حاصل کر چکے ہیں. اور وہ کون ہے جو انعام حاصل کر چکے ہیں؟ نبی, رسول, صدیقین, شہداء, اللہ کے نیک بندے. وہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اپنے نبیوں کے راستے پہ ہمیں چلا, نیک بندوں کے راستے پہ ہمیں چلا. تو یہاں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نیک بندوں سے ہمارا تعلق کیا ہونا چاہیے, اللہ کے نیک بندوں سے کیا تعلق ہونا چاہیے, کہ اللہ کے نیک بندوں سے محبت ہو. کیوں محبت ہو؟ اللہ کے نیک بندے ہیں, کامیاب ہیں, انعام پایا انہوں نے, اور پھر ہم دعا کریں کہ اللہ ہمیں بھی ان کے راستے پہ چلا. تو پھر آگے مزید وضاحت آتی کہ یہ نیک بندے کون ہیں, نہ ان پہ غضب ہوا ہے اور نہ یہ گمراہ ہوئے ہیں. اس کا مطلب کچھ ایسے بندے بھی ہوئے ہیں جن پہ اللہ کا غضب ہوا ہے, اور کچھ ایسے بھی ہیں جو بھٹکے ہوئے ہیں, بھٹک گئے. تو کون ہے جن پہ اللہ کا غضب ہوا ہے؟ ایک قوم کے لحاظ سے جس قوم پہ اللہ کا غضب ہوا ہے وہ یہود ہے, اور من حیث القوم جو گمراہ ہوئے ہیں بالکل وہ نصارہ ہیں, جو اصل راستہ ہی بھٹک گئے شروع سے وہ نصارہ ہیں, اور جن پہ اللہ کا غضب ہوا ہے. آگے اسی صورت میں تفصیل بھی آ رہی کہ کس طرح ان پہ غضب ہوا, وہ یہود ہیں. وہ ہے کہ ہم یہ دعا کریں کہ اللہ یہود و نصارہ کے راستے پہ ہمیں نہ چلانا, بلکہ اپنے ان کامیاب بندوں کے راستے پہ چلانا جو اس راستے پہ چل کر انعام حاصل کر چکے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا وَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون Thank you.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يقطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سورہ بقرہ ہے, یہ مدنی سورت ہے, یعنی مدینہ منورہ میں نازل ہوئی ہجرت کے بعد, اور نام اس کا بقرہ رکھا گیا اس مناسبت سے کہ اس میں بقرہ ایک گائے کا ذکر ہے. یہاں تک سورتوں کے نام کا تعلق ہے تو بہت کم سورتیں ہیں جن کا نام ان کے موضوع پہ دلالت کرتا ہے, بہت کم سورتیں ہیں, بہت کم, ورنہ اکثر سورتیں وہ ہیں جن کا نام علامت کے طور پر رکھا گیا, یعنی جس میں ایک جیسے کہتے ہیں نشانی کے طور پہ, جس میں گائے کا مطلب ذکر آیا سورہ بقرہ, کوئی مائدہ ہے مائدہ کا ذکر آیا, کسی میں جیسے سورہ فیل ہے ہاتھی کا ذکر آیا, تو یہ علامت کے طور پہ نام ہے, گویا کہ پورا موضوع اس کا کوئی گائے کے بارے میں نہیں ہے, صرف نام. تو الف لام میم یہ ہے حروف مقطع. مقطع کیوں کہا جاتا ہے کہ الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں بچے جب قاعدہ پڑھتے ہیں تو عرف ملا کے پڑھتے ہیں, پہلے تو الف بے سکھائیں گے پھر جوڑ کرنا جسے کہتے ہیں, جب آپ جوڑ کر کے پڑھیں گے تو معنی بنے گا لفظ کا, لیکن اگر جو حروف ہیں انہیں الگ الگ آپ پڑھیں گے تو معنی نہیں بن سکتا کوئی. الف با تا, کیونکہ با کا کیا معنی کوئی معنی نہیں, میم کا کیا معنی کوئی معنی نہیں, اگر آپ میم لام قاف پڑھ رہے ہیں تو کوئی معنی نہیں, مثلا قاف لام میم پڑھتے ہیں کوئی معنی نہیں, لیکن اگر آپ ملا کے پڑھتے ہیں قلم تو یہ بن جائے گا قلم. اگر آپ کہتے ہیں قاف تا الف با تو کوئی معنی, لیکن اگر آپ ملا کے پڑھتے ہیں کتاب تو کتاب معنی بن جائے گا. تو ان حروف کو چونکہ الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے اس لیے کہتے ہیں مقطعات, تو حروف مقطعات کو معنی بن ہی نہیں سکتا, ممکن ہی نہیں, تو اس لیے کوئی ان کا معنی نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا, نہ آپ نے بتایا, نہ کسی دشمن نے پوچھا, نہ ایمان لانے والوں نے پوچھا, اور کسی نے اعتراض بھی نہیں کیا کہ یہ الفاظ کیوں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت عربی زبان میں اس طرح کے الفاظ کلام میں استعمال ہوتے تھے کلام کے شروع میں, تو ورنہ اگر یہ الفاظ استعمال نہ ہوتے تو قرآن تو چیلنج کر رہا تھا نا, کوئی آئے بتائے جی اگر اللہ کی کتاب نہیں ہے تو سب سے پہلے تو یہ اعتراض ہوتا ہے, یہ کیسے کلام ہے عربی جس میں ایسے حروف ہیں جن کا معنی نہیں ہے کوئی, یہ پوچھتا کوئی, تو نہ کسی نے پوچھا نہ کسی نے اعتراض کیا, تو اس لیے ان کے معنی کتابوں میں نہیں لگنا چاہیے, اس لیے کہ پھر ہر کوئی اپنی مرضی کا معنی بنا لے گا, کوئی کہے جی الف لام میم سے مراد کو گھوڑا ہے, کوئی دوسرا کہے جی بھینس ہے, کوئی چوتھا آ کے کہے جی نہیں جی اس سے مراد تو فلاں خاندان ہے, کوئی کہے جی نہیں آپ وہ, تو جو چاہے گا معنی تو اس سے گمراہی کے راستے کھلتے ہیں. ذالک الکتاب, یہ کتاب الہی ہے, الکتاب یعنی خاص وہ کتاب جس کے بارے میں مکہ میں اس وقت مدینہ میں بحث ہو رہی تھی, تو فرمایا کہ اس کی کتاب الہی ان میں کوئی شک نہیں ہے, ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے. ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے کیا مطلب, ہدایت تو پوری کائنات کے لیے ہے نا, لیکن متقی لوگوں کی ہدایت اس لیے کہا کہ متقی لوگ اس سے ہدایت حاصل کریں گے, جو اللہ سے ڈرے گا وہ اللہ کی کتاب سے رہنمائی حاصل کرے گا. اور پھر متقی لوگوں کے بارے میں بتایا کہ یہ کون ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, تو تقویٰ کے لیے سب سے ضروری ہے کہ غیب پر ایمان لائے. میں نے کہا شروع میں کہ مثلا آخرت غیب ہے سارا, فرشتے غیب ہیں, جہنم دوزخ اور جنت اللہ کی ذات کو کسی نے دیکھا ہے نہیں, اس کی صفات سامنے نظر آ رہی ہیں طرف, لیکن ذات کسی نے دیکھی ہے نہیں, تو جب تک ان غیب کی چیزوں پر ایمان نہ لایا جائے تو انسان کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا, تو اس لیے ضروری ہے کہ غیب پر ایمان لائے. جو لوگ یہ کہیں کہ نہیں ہم تو جب تک آنکھوں سے نہ دیکھ لیں ہم کوئی چیز نہیں مانیں گے, تو وہ اللہ کی کتاب سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. اور پھر ایمان کے بعد فرمایا کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں جو ہم نے رزق دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں, اور پھر ایمان ہی میں فرمایا کہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو پہلے نازل کیا گیا. یعنی میں نے کہا قرآن اللہ کی پہلی کتاب نہیں آخری کتاب ہے, جو پہلے نازل ہوئی ہیں کتابیں ان پر بھی وہ ایمان رکھتے ہیں, اور جو آپ کی طرف نازل کیا گیا یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس پر بھی اور آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پائے اور یہی بلا پانے والے. تو قرآن
کے بارے میں تین قسم کے گروہ تھے قرآن کے نزول کے بعد. لوگ تین حصوں میں تقسیم ہو گئے. ایک حصہ ان لوگوں کا ہے گروہ جو یہ جن کا یہ ذکر ہے ایمان لانے والے, ان کی صفات بتائیں وہ کون ہیں, یعنی وہ غیب پہ ایمان رکھتے ہیں, ایمان کے بعد نماز قائم کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں, خرچ کرتے ہیں, آخرت پر ایمان, ساری پہلی کتابوں پر ایمان, تو یہ ہیں حجات یافتہ لوگ. دوسرا گروہ تھا انکار کرنے والوں کا, تو ان کے بارے میں کہا ہے کہ جن نے کفر کیا آپ ان کے لیے برابر ہے کہ آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں, وہ ایمان نہیں لائے, ان کے دلوں اور کانوں پہ مور لگ چکی. یہ جو مرحلہ ہے نا کہ اب یہ ایمان نہیں لائیں گے, یہ ابتدائی مرحلے نہیں ہے. سورہ, یہ میں نے کہا سورہ مدنی صورت ہے. 13 سال مکہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گزار کر مدینہ تشریف لا چکے تھے, پھر یہ صورت نازل ہوئی ہے. تو گویا کہ اب اتنی حجت پوری ہو چکی تھی کافروں پہ, اس لیے کہا کہ اب یہ اس حالت کو پہنچ چکے ہیں کہ ان کے لیے برابر ہے, سمجھائیں نہ سمجھائیں یہ نہیں مانے گا. تو یہ زیادہ تر کن کے بارے میں ہے, جو سردار تھے بڑے بڑے. عام لوگ تو بعد میں بھی ایمان لائے, جو سردار تھے بڑے بڑے کہ اب یہ بالکل اتنی ضد میں اس قدر آگے بڑھ چکے ہیں کہ اب ان کو سمجھانا نہ سمجھانا برابر ہے. تو اب تعصب کی وجہ سے ہردرمی ضد اس طرح حال ہو چکا ہے کہ گویا کہ ان کے کان اور دل میں ہم پہ موریں لگ چکی ہیں. تو یہ گروہ تھا جو بالکل کٹر قسم کے کافر تھے. ورنہ شروع میں ہی کسی کو کہا جاتا کہ کافر. آج ایک بڑی عجیب بات ہے جو ہم کہتے ہیں, ہم اپنے علاوہ ہر شخص کو کہتے ہیں کافر ہے. کافر اس کو کہیں گے جس کے سامنے کوئی چیز پیش کی گئی ہے اور اس کافر کس کو کہتے ہیں انکار کرنے والا, جس نے انکار کیا ہے, آپ کی دعوت ٹھکرا دی ہے. اگر آپ نے دعوت کسی کے سامنے پیش ہی نہیں کی یا اس کے سامنے دعوت پیش ہی نہیں ہوئی, تو آپ اسے کیسے کہہ رہے ہیں کہ اس نے انکار کر دیا. مثلا ایک آدمی دنیا میں ایسی جگہ پہ رہ رہا ہے, اسے پتہ ہی نہیں اسلام کیا ہے, مسلمان کیا ہے, قرآن اللہ کے رسولوں کا, آخرت کا کوئی پتہ ہی نہیں, سن ہی نہیں اس نے کبھی, اب اسے کہتے ہیں کافر ہے. اس کے سامنے تو کچھ چیز آئے گی, نہیں مانے گا تو کافر کہیں گے نا. اس لیے یہاں اس مرحلے پہ آ کے کہا گیا ہے کہ جن لوگوں نے کفر کیا, اور یہ کب, کہ جب انہیں 13 سال مکہ میں سمجھایا جا چکا تھا, پیغام دیا جا چکا تھا, اب فرمایا کہ ابھی بھی ایک مان لانے والے. تو ایک تو یہ گروہ, دوسرا جن نے واضح طور پہ انکار کر دیا تھا, تیسرا گروہ آگے جن کا ذکر ہوا ہے وہ ہے منافق. اور یہ گروہ مکہ میں نہیں تھا, یہ گروہ مدینہ آ کر پیدا ہوا, اس لیے کہ مکہ میں تو مسلمان سخت ازمائشوں سے گزر رہے تھے, تو وہاں تو ایمان کا دعویٰ کرنا اپنے آپ کو آگ میں ڈالنے کی طرح تھا, اس لیے وہاں تو ممکن نہیں تھا منافق. اور منافق کہاں پیدا ہوتے ہیں کہ جہاں مفاد ان کا وابستہ ہو جاتا ہے اسلام سے, ذاتی مفاد, تو اس لیے وہ ذاتی مفاد حاصل کرنے کے لیے اوپر سے اعلان کر دیتے ہیں اسلام کا اندر. تو ایک شخص ہوا کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک شخص وہ ہے جو اندر سے بھی یقین رکھتا ہے اسلام کی حقانیت کا, اللہ کی کتاب کے سچا ہونے کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کا, اور زبان سے بھی کہہ رہے ہیں مسلمان ہے. ایک وہ ہے جو دل سے بھی انکار کر رہا ہے, دل بھی اس کا اور زبان سے بھی انکار کر رہا ہے, وہ کافر ہے. اور ایک وہ ہے جس کا دل نہیں مان رہا لیکن زبان سے اعلان کر رہا ہے مسلمان ہونے کا اپنے کسی مفاد کے لیے, وہ کون ہے؟ وہ منافق ہے. تو تین گروہوں کا یہاں ذکر ہے. تو تیسرے گروہ کا ذکر کر کے فرمایا کہ لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہمیں اللہ اور یوم آخرت پر ایمان ہے, حالانکہ وہ مومن نہیں ہے, یعنی وہ جھوٹ بول رہے ہیں, اندر نہیں ہے ایمان, اور وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو, ایمان لانے والوں کو دھوکہ دینے کے لیے کر رہے ہیں, اپنے مفاد حاصل کرنے کے لیے, حالانکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, اپنے آپ کو بے وقوف بنا رہے ہیں. اور پھر ان کے دلوں میں بیماری, اللہ نے بیماری کو اور بڑھا دی. بیماری کیا ہے جی؟ اب دیکھیں نا عبداللہ ابن ابی کیا بیماری تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے اسے مدینہ کا سردار بنایا جانے والا تھا, بادشاہ کو ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد اس کی بادشاہ خطرے میں پڑ گئی, حکومت نہیں ملی نا, حکمران تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن گئے. تو اس کو جو تکلیف تھی, بیماری وہ تھی اقتدار کی, اس کا اقتدار جاتا رہا آپ کی وجہ سے. تو اب وہ حسد اس کے اندر یہ تھا جو اندر موجود تھا, لیکن اوپر سے اس نے اسلام کا اظہار کر دیا, تو جس قدر اسلام کو طاقتور ہو رہا تھا اتنی ہی بیماری اس کی دن بدن بڑھتی جا رہی تھی. تو یہ اس قسم کے لوگ جو تھے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ نے بیماری بڑھا دی ہے, اسلام جتنا بڑھ رہا ہے بیماری اور بڑھتی جا رہی ہے. مطلب ایک آدمی کس سے حسد کرتا ہے,
اس لیے کہ اس کے پاس مال ہے, تو جتنا مال اس کا بڑھتا جائے گا اسد اتنا ہی رفتار سے بڑھتا جائے گا. تو فرمایا کہ جب بھی نکال جاتا ہے زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں, اور جب بھی نکال جاتا ہے ایمان لاؤ, جس طرح لوگ ایمان لاتے ہیں یعنی عام لوگ مسلمان, تو کہتے ہیں کہ ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں, یعنی یہ تو بے وقوف ہے, انہیں پتہ نہیں, تو انہوں نے اپنی دنیا میں برباد کر دیا آخرت بھی, ہم تو بڑے سمجھدار ہیں. فرمایا کہ سن لو کہ یہی بے وقوف ہے لیکن انہیں پتہ نہیں ہے. جب یہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے, اور جب اپنے شیاطین یعنی اپنے سرداروں سے ملتے ہیں جو منافقوں کے سردار تھے تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم تو مذاق کر رہے ہیں, مسلمانوں کا مذاق کر رہے تھے. فرمایا کہ اللہ ان کا مذاق کر رہا ہے اور انہیں ان کی سرکشی میں وہ ڈھیل دے رہا ہے, اور یہ بڑی تک کر رہے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی کو خریدا ہے, اور ان کی تجارت نفع بخش نہیں ہے اور نہ ہی ہدایت کا. پھر منافقوں کی آگے مثالیں بھی دو طرح کی, اور دونوں طرح کے منافق تھے. ایک تو وہ تھے جو بالکل اس قدر آگے جا چکے تھے کہ امکان نہیں تھا واپس آنے کا, جیسے عبداللہ بن ابی, جن کے اندر وہ اصل بیماری تھی. ان کے بارے میں بتایا کہ جیسے کسی نے آگ جلائی, جب روشن ہو گیا سب کچھ تو اللہ نے وہ روشنی چھین لی, تو اب وہ دیرے میں پٹک رہے ہیں, کوئی روشنی نہیں ہے. تو فرمایا کہ یہ گونگے بہرے اندھے ہیں, واپس نہیں آئیں گے. دیکھیں جب انسان گونگا بھی ہو, گونگا ہوتا ہے جو سنتا نہیں, اور اندھا بھی ہو اس کے راستہ پانے کے بھی امکان ہوتے ہیں, یعنی آپ اسے بلا رہے ہیں وہ تو سن ہی نہیں رہا, چلو دیکھتا ہے تو آپ اشارہ کریں گے تو دیکھ لیں, نہ وہ آنکھیں ہیں نہ کان ہے, نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے, تو اس کو اس کی آپ کوئی رہنمائی کر سکتے ہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اس نے فرمایا یہ بہرے اور اندھے ہیں, لہذا ان کا تو کوئی امکان ہی نہیں ہے واپس آنے کا ایمان کی طرح. یہ عبداللہ بن ابی اس جیسا گروہ تھا. دوسرا گروہ وہ تھا جو اس طرح کی بیماری نہیں تھی کو اندر, وہ کہتے تھے بھائی اسلام دیکھ رہے, اس میں زکات بھی دینی پڑتی ہے, نمازیں بھی پڑھنی پڑتی ہیں, جہاد بھی کرنا پڑتا ہے, یہ کیا مصیبت. وہ چلو تھوڑا بہت ہو, کوئی ذکر ذکر کر لیا بیٹھ کے, کوئی معمولی سا کوئی ثواب کے لیے, کوئی یہ تو جہاد, چلو ادھر جہاد ادھر بھی خرچ کرو ادھر, تو ان کے لیے یہ مسئلہ تھا بڑا. تو اس لیے وہ اندر سے جو نہیں تھے اسلام کے ساتھ, تو ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کا حال یہ ہے کہ جس طرح بارش ہو رہی ہو, بارش رحمت ہے لیکن ساتھ بجلی چمک رہی ہے, اور وہ تو اندھیرا ہے اس سے تکلیف ہوتی ہے اندھیرا بجلی کو, تو کانوں میں بلیاں ٹھونس لی کسی نے تو آواز گرج کی آواز سے بجلی نہ کہیں میرے اوپر آ پڑے, موت کا ڈر لگ رہا ہے اسے, روشنی ہوتی ہے چند قدم تو چل پڑتا ہے, نہیں تو اندھیرا ہے تو رک جاتا ہے. تو یہ ان منافقوں کا نقشہ کھینچا کہ یہ اسلام کو رحمت ہے لیکن گرج چمک بھی ہے نا ساتھ بارش کے. گرج چمک کیا ہے, چلیں جی جہاد کریں, چل کے چلیں زکات دیں, چلیں نماز پڑھیں, یہ ان کے لیے وہ گرج چمک ہے اور بجلی ہے. تو یہ جب روشنی ہوتی ہے آسانی ہوتی ہے تھوڑی تو تیار ہیں, مشکل ہو تو رک جاتے ہیں. بھائی ان کے بارے میں فرمایا کہ اگر اللہ چاہے تو ان کا تو ہی حال کر دے جو پہلے کا ہے, بس ادھر سب کچھ چھین لے, لیکن اللہ نے انہیں ڈھیل دی ہے مہلت کہ شاید یہ سیدھے ہو جائیں. تو اس لیے فرمایا کہ یہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, لیکن ان کو دھمکی بھی دے دی ساتھ امکان بھی ظاہر کر دیا کہ اگر یہ سیدھے ہوں تو ٹھیک ہے, ورنہ اللہ ان کا بھی وہی اثر کرے گا جو پہلوں کا ہے, توفیق چھین لے گا. لیکن یہ ان میں سے بہت سارے لوگ تھے جو صحیح ہو رہے تھے, اس لیے فرمایا کہ اگر اللہ چاہے تو ان کا حل کر دے, یعنی ان کے لیے امید کا راستہ رکھا. تو یہ دو قسم کے گویا کہ منافق تھے, اور آج بھی اسی طرح ہوتا ہے منافقوں کی, یہی عادت ہے, ایک پہلی قسم ہوتی ہے اور ایک دوسری. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون, الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم, فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين, فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين, وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار, كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون, إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم اے لوگو اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور ان لوگوں کو بھی جو تم سے پہلے گزرے ہیں تاکہ تم بچو یعنی جہنم کی آگ سے بچو اللہ کے عذاب سے بچو تو یہ ہے اصل دعوت جو قرآن کی اور انبیاء کی دعوت ہے اور یہاں دیکھیں یا ایها الناس اے لوگو تمام لوگ اس میں شامل ہیں یا ایها الکافرون یا لوگو جب دعوت دی جائے گی نا پہلے ابتدا میں تو یا ایها الناس اللہ کے رسولوں نے یہی کہ اے لوگو اے میری قوم جب حجت پوری ہو جائے گی کو نہیں مانتا آخری 10 سال 20 سال 50 100 آزاد 950 سال حضور نے دعوت پھر جا کر کہا جاتا ہے اب یہ کافر ہیں اب ان کی آگے بھی کوئی نسلوں سے امید نہیں لیکن ابتدا میں محبت سے ظاہر دعوت ہوگی اے لوگو کہ اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا دیکھیں قرآن یا اللہ کے انبیاء دعوت اس طرح کی دے رہے جو عقل اور فطرت میں نہیں آتی عقل اور فطرت کے مطابق دعوت ہے ہر انسان سے مثلا آپ کہیں گے کہ آپ اس کی عبادت کریں جس نے آپ کو پیدا کیا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے نہیں کوئی اور ہے پیدا کرنے والا آپ کے پاس دلیل ہے ثبوت ہے تو کر لیں اس کی عبادت لیکن اگر کوئی نہیں ہے اور نہ کوئی دعوے دار ہے پیدا کرنے کا نہ کسی کے بارے میں وہ کہتا ہے جی اللہ کے سوا کسی اور نے بھی کچھ پیدا کیا ہے پھر جس نے پیدا کیا ہے اس کا حق ہے اس کے بارے میں کہ تمہیں فرمایا پہلے سب لوگوں کو بھی اس نے پیدا کیا اور کوئی دنیا میں آج تک اللہ کے سوا کو دعوے دار نہیں اٹھا جس نے کہا کہ میں نے بھی کچھ پیدا کیا ہے اور نہ کسی بڑے سے بڑے مشرک اور کافر نے کبھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہمارے فلاں دیوتا دیوی یا فلاں نے کچھ پیدا کیا ہے نہیں سب متفق ہیں کہ پیدا کرنے والی ذات ایک ہے تو فرمایا اسی کی عبادت کرو اسی کا حق ہے اور نہ صرف تمہیں پیدا کیا بلکہ یہ زمین جس پہ تم زندگی گزار رہے ہو اسی نے اس زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا اور اسی نے آسمان جو اوپر ہے اس کو بنایا چھت کے طور پہ اور آسمان سے پھر پانی نازل کیا جس کے ذریعے یہ ساری فصلیں اگ رہی ہیں تمہارے لیے رزق کا اس نے انتظام کیا ہے تو اب تم جانتے بوجھتے اللہ کی شریک بناتے ہو ند کہتے ہیں فلاں جان اللہ امداد ند کی جمع امداد ہم سب اللہ کے برابر ٹھہراتے ہو دوسروں کو حالانکہ جانتے ہو کسی نے کچھ نہیں کیا سب مخلوق ہیں تو اللہ سے ڈرو کہ اللہ کے مقابلے میں لا رہے ہو ان کو کہ جو اللہ کی مخلوق ہیں جنہوں نے کچھ پیدا نہیں کیا یہ تو تھی توحید کی دعوت اب آگے فرمایا کہ اگر اس کتاب میں تمہیں کچھ شک ہے جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکہ میں جو نازل ہوئی اور اب مدینہ میں اسی کا ذکر ہو رہا ہے مدنی صورت ہے اگر تمہیں اس میں شک ہے جو کچھ ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا ہے یعنی قرآن تو پھر اس جیسی کو صورت بنا کر لے آؤ تم بھی اور اپنے سارے مددگاروں کو بلا لو اللہ کے سوال اتنے بھی اگر تم سچے ہو اور اگر تم نے یہ کام نہ کیا اور چیلنج کر کے کر بھی نہیں سکو گے تو یاد رکھو پھر ڈرو اس آگ سے کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے جو کافروں کے لیے تیار کیا یعنی اگر تم اس جیسی کتاب بنا کر نہیں لا سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے مان لیا کہ اللہ کی کتاب ہے اور اللہ کی کتاب مانتے ہوئے جب اس کا انکار کرو گے تو پھر تمہیں سخت سزا ملے گی اور وہ سزا کیا آگ اور اس آگ میں تم بھی ہوگے اور ساتھ پتھر بھی ہوں گے اب پتھر کیا ہوں گے کون سے پتھر اس کے دو مطلب لیے گئے ہیں ایک تو یہ کہ پتھر وہ جو ایندھن کے طور پہ چلیں گے جیسے کوئلہ پتھر کا ہوتا ہے جلانے کے لیے دوسرا مطلب یہ لیا گیا ہے کہ وہ پتھر بت جنہیں پوجا جاتا تھا ان بتوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے کسی نے بھی پتھر کو تراش کے بت بنا لیا اب اس کا کیا قصور ہے لیکن اسے کیوں آگ میں ڈالا جائے گا مزید ذلیل کرنے کے لیے
کہ یہ جن سے تم امیدیں وابستہ کیے ہوئے تھے کہ دنیا میں بھی آج ترواہ مشکل کشاں ہیں اور اگر آخرت ہوئی تو یہ بھی شاید بچا لیں تو یہ بھی تمہارے ساتھ ہی پڑے. یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی بدماشی کر رہا ہو کسی چودھری کے زور پہ جی, تو پولیس اس کو بھی پکڑے ساتھ, چودھری صاحب کو بھی لے آئے اسی عبادات میں ساتھ ہی. یہ ہے بدماشی جس کے ساتھ پہ ہو رہی تھی, یہ بھی ساتھ ہی, امیدیں منقطع ہو جائیں ساری. تو یہ اس لیے فرمایا کہ اگر یہ چیلنج قبول نہیں کرتے تو یاد رکھو یہ اثر ہوگا. اور قرآن کا یہی چیلنج, ایک سورت کا ہے, کچھ آیتوں کا کہا ایک آیت بنا لاؤ, تو یہ چیلنج اس وقت سے لے کے آج تک موجود ہے. اور یہ عربوں کو کہا, بڑے بڑے عظیم شاعر تھے عربوں میں, تو کسی نے چیلنج قبول کیا؟ لے آؤ ایک آیت, ایک آیت فرمایا لے آؤ, دس آیتیں لے آؤ, ایک سورت لے آؤ. سورت چھوٹی چھوٹی سورت کتنی ہے؟ تین آیتیں, وہ تین آیتیں لے آؤ. کوئی لا سکا نہیں, اعتراف کرنا پڑا بڑے سے بڑے ادیبوں اور شاعروں اور سب کو, یہ اللہ کی کتاب ہے. اور یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج بھی عرب دنیا میں سب سے بڑے عربی کے ادیب غیر مسلم ہیں. بڑے بڑے آپ یہ نہ سمجھیں کہ عرب سارے مسلمان ہیں, عربوں میں آج بھی بڑے بڑے ادیب شعرا عیسائی ہیں, شام کے لبنان کے, آج بھی شاید موجود ہے بڑے بڑے ادیب, بڑے بڑے شاعر. اگر کوئی سمجھتا ہے قرآن اللہ کی کتاب ہے تو کوئی چند آیتیں لے آؤ بنا کے, تو کوئی چیلنج نہیں کر سکا. تاکہ میں نے عیسائیوں کی جو کتابیں پڑھی نا, عربی ادب یا گرامر میں جو لکھی گئی ہیں, وہ بھی قرآن کے ریفرنس دیتے ہیں گرامر ثابت کرنے کے لیے, قرآن کے حوالے دے رہے ہیں وہ بھی, کہ عربی گرامر کا یہ قاعدہ قرآن میں ہی آیا ہے, قرآن میں کہا ہے. وہ ایک مان رہے ہیں کہ اللہ کی کتاب ہے, ان کو بھی ماننا پڑا. اور اس کے ساتھ پھر فرمایا کہ جو آپ اس کتاب پہ ایمان لا کے نیک عمل کر رہے ہیں ان کے لیے جنت کے باغات ہیں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, اور انہیں وہاں چھوٹی چھوٹی چیز کی مثال دے جس کی ضرورت ہوگی اسی کی مثال دی جائے گی, اور جو ایمان لانے والے ہیں وہ ان مثالوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور انہیں اور یقین ہوتا ہے کہ ان کے رب کا کلام ہے, اور جو فاسق و فاجر ہیں وہ اس طرح کی مثالوں سے گمراہ ہوتے ہیں, اور اس طرح کے لوگ اللہ گمراہ ہونے کے لیے چھوڑ دیتا ہے. میں ایک ابھی بھی اس دور میں مضمون میں پڑھ رہا تھا, کسی اوپین کا تھا, تو سب سے بڑے اعتراض اس نے جو قرآن پہ کیے ہوئے تھے وہ کیا تھے؟ دیکھیں جی اس قرآن کی سورت, سورہ بقرہ, گائے کے نام پہ سورت ہے, ہاتھی کے نام پہ سورت ہے, یہ کون سی اللہ کی کتاب ہے؟ تو مجھے یہ یاد آ رہا تھا کہ دیکھیں وہی اعتراض اس وقت کیے گئے, وہ آج بھی کیے جا رہے ہیں کہ قرآن کی سورت کا نام بقرہ ہے, سورت کا نام فیل ہے, فلاں سورت کے نام, تو یہ اللہ کا کلام کیسے ہو گیا؟ تو بھائی سورت کا نام تو علامت کے طور پہ رکھا گیا ہے, جس میں ذکر گائے کا آئے گا تو علامت کا نام ہے, اس میں کون سی بات؟ تو یہ اعتراضات اس وقت بھی کیے گئے. اس طرح تو فرمایا کہ جو پہلے ہی گمراہ ہیں, ہدایت جن کے اندر اس طرح کی بیماریاں ہیں فاسق و فاجر, تو وہ ان چیزوں سے مزید گمراہ ہوتے ہیں. اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان چیزوں کو کاٹتے ہیں جن کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا, یعنی صلہ رحمی نہیں کرتے, تعلقات کاٹیں گے, زمین میں فساد پھیلاتے ہیں, اور یہی خسارہ پانے والے ہیں. پھر بتایا کہ کیسے تم اللہ کا انکار کرو گے حالانکہ تم مردہ تھے, اس نے تمہیں زندہ کیا, پھر وہ تمہیں موت دے گا, پھر زندہ کرے گا, پھر اسی کی طرف لوٹائے جاؤ. یعنی پہلے تم کچھ نہیں تھے. ہر انسان سوچے کہ اس کی تاریخ پیدائش سے پہلے اس کا کوئی ذکر تھا؟ ایک انسان کے طور پہ نہیں, پوری انسانیت جو بھی پیچھے چلے جائیں گے, کروڑوں سال ہو گئے پیدا ہوئے, جتنے ہوئے اس سے پہلے کیا تھا انسان کا ذکر تھا نہیں, تو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. اس لیے فرمایا تم پہلے مردہ تھے, کچھ نہیں تھے, اللہ نے تمہیں پیدا کیا اور پھر وہ تمہیں موت دے گا جو دنیا میں دیتا ہے, اور پھر اسی طرح دوبارہ تمہیں اٹھائے گا مرنے کے بعد, اسی کی طرف اٹھایا جائے گا, یعنی اس کے سامنے تمہیں پیش ہونا ہے, حساب دینا ہے. اور وہی اللہ ہے جس نے تمہارے لیے سب کچھ بنایا جو زمین میں ہے. جو چیز بھی تم اس زمین میں دیکھ رہے ہو وہ تمہارے لیے اللہ نے پیدا کی ہے. اصل انسان ہے جس کے لیے یہ کائنات بنائی گئی ہے, جس کے لیے زمین میں ہر چیز بنائی گئی ہے. انسان کسی کے لیے نہیں بنا, انسان کو اللہ نے امتحان کے لیے بنایا اور باقی سب کچھ انسان کی خدمت کے لیے ہے. پھر فرمایا کہ اللہ نے آسمانوں کو بھی اسی طرح سات آسمان بنائے زمین کے بعد, اور وہ ہر چیز کو جاننے والے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون یہ آیات جو آپ نے سنی ہے ان میں انسان کی تخلیق کا ذکر ہے جب اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کے بارے میں اپنے فیصلے سے فرشتوں کو آگاہ کیا یعنی پوچھا جی پیدا کروں یا نہ کروں نہیں فرمایا کہ میں پیدا کرنے والا ہوں جیسے ایک بادشاہ اپنے فیصلے سے آگاہ کر رہا ہے میں یہ فیصلہ میں نے کر لیا اور میں یہ انسان کو بنانے والا ہوں تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں یعنی انسان خلیفہ کا کیا معنی ہوتا ہے خلیفہ کے کئی معنی ہیں ایک معنی تو یہ ہوتا ہے کہ کسی کے مرنے کے بعد جو کسی کا وارث بنتا ہے ایک معنی یہ ہوتا ہے کہ کوئی کسی کو اپنی حکومت میں اقتدار میں کسی جگہ کوئی اختیار دیتا ہے تو یہ دوسرا معنی ہے یہاں خلیفہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی اس کائنات کے اندر اس حصے میں زمین میں انسان کو پیدا کر کے اختیار دیا ہے آزادی دی ہے کہ وہ اپنی آزادی سے اختیار سے جو عمل کرنا چاہتا ہے کرے آپ دیکھیں انسان اسی آزادی سے کام لے کر اللہ کا باغی بن کے بھی تو زندگی گزارتا ہے کئی حکمران اور جی میں ان سب کچھ ہوں فرعون بڑے بیٹھے ہیں باغی بن کے اللہ دیکھ اللہ نے آزادی دی اختیار دیا امتحان کے لیے ان کو بھی مہلت ملتی ہے تو یہ کا مطلب خلیفہ بنانا یعنی اختیار دینے والا ہوں آزادی دینے والا ہوں تو اس لیے فرشتوں نے آزادی جب اس میں آزادی دی جائے گی انسان کو آزادی دی جائے گی تو یہ تو فساد پھیلائے گا کون ریلی کرے گا اور فرشتوں نے کہا کہ ہم تسبیح کے لیے کافی ہیں اور باقی بیان کرنے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے کیا مطلب کہ انسان کو اس طرح کی مخلوق نہیں بنایا جائے گا جس طرح تم ہو اب دیکھیں فرشتوں اور انسان میں فرق کیا ہے فرشتوں کو اختیار نہیں ہے آزادی نہیں ہے کہ اللہ کی عبادت کرنا چاہے عبادت کرے نہ فرمانی کرنا چاہے نہ کرے نہیں انہیں پیدا ہی اللہ نے اس لیے کیا کہ عبادت کریں کہ اور راستہ ہے ہی نہیں ان کے سامنے جیسے آپ آج سمجھنے کے لیے کمپیوٹر میں قرآن فیڈ کر دیتے ہیں بس اسی کے مطابق چل فیڈ کیا ہوا جیسے ریبوٹ ہے اسی پہ وہی کچھ کرے گا جو آپ نے پیچھے پرامن کر دی ختم لیکن انسان اس طرح نہیں ہے انسان کو اختیار دیا گیا آزادی دی گئی کہ تمہارے رب نے تمہیں پیدا کیا ہے لیکن اگر اس کی بندگی کرنا چاہتے ہو کرو کفر کرنا چاہتے ہو تو پھر بھی تمہیں موقع دیا جائے گا البتہ نتائج آگے اللہ کے تک آئیں گے کفر کر دیا یہ ہوگا ایمان کر دیا یہ ہوگا لیکن کفر کرنے کی شک تمہیں آزادی ہے اور اس کے لیے بھی مہلت دی جائے گی تمہیں زندگی میں تاکہ تمہارا امتحان لیا جائے تو یہ فرق ہے فرشتوں میں اور انسان میں اور باقی مخلوق میں اور انسان میں اس لیے اللہ تعالیٰ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے یعنی انسان کو اس طرح نہیں پیدا کیا جا رہا جس طرح تم ہو پھر اللہ تعالیٰ نے آدم کو جو پہلے انسان ہیں ان کو سارے نام سکھلائے پھر ان ناموں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور بتاؤ پوچھا یہ نام کس کے ہیں اگر سچے ہو تم اس کس میں سچے ہو یعنی انسان کو ریلی کرے گا اور ساتھ لائے گا یہ نام کس کے ہیں تو انہوں نے
کہا کہ اللہ تو پاک ہے, ہمیں کوئی علم نہیں سوائے اس کے جو تو نے سکھلایا, تو نے یہ نام ہمیں نہیں بتلایا کہ پہلے, اس لیے ہمیں علم نہیں ہے ان ناموں کا, تو ہی جاننے والا. تو اللہ تعالیٰ نے ان ناموں کا آدم کو بتا دیا. اب دیکھیں امتحان یہ نہیں ہوا کہ فرشتوں نے یہی کہا ہمیں کوئی علم نہیں ہے ان کا, ہمیں علم وہی ہوتا جو تو نے سکھلایا, یہ نام تو نے نہیں بتایا تو ہمیں نہیں پتا. تو اب یہ نہیں کہ آدم کو بتایا بغیر پتا تھا, اور وہ کہتا کہ آدم کا علم فرشتوں سے بڑھ گیا کیونکہ آدم نے بتا دیا فرشتوں. فرشتوں کو نہیں بتایا گیا تو انہوں نے نہیں بتایا. آگے آدم کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ آدم کو اللہ تعالیٰ نے وہ نام بتا دیے تھے آدم کو کون ہے, اس لیے جب آدم کو کہا بتائیں نام تو آدم نے بتا دیے. تو یہ تو نہیں کہ آدم غیب جانتے تھے اور فرشتے نہیں, آدم کو بتا دیے نام. اب نام کس کے تھے؟ نام ان سارے انبیاء کے تھے جو اولاد آدم میں آنے والے تھے. دیکھیں فرشتوں کا اندیشہ کیا تھا کہ انسان کو جب اختیار دیا جائے گا ساتھ ملائے گا خون ردی کرے گا, اس لیے اللہ تعالی نے کہا کہ یہ دیکھو نا یہ نام یہ کون ہے, یہ فرشتے خدا ناموں کی ہمیں نہیں پتا. تو اللہ تعالیٰ آدم کو بتا کے پھر کہا کہ آدم ذرا بتائیں ان کو یہ کون ہے, نے بتایا یہ شروع یہ سارے انبیاء. کیا مطلب کہ انسان کو صرف آزادی اختیار دے کے پیدا کر کے نہیں چھوڑ دیا جائے گا, بلکہ اس کی رہنمائی کا بھی ہم نے انتظام کیا ہے, اور رہنمائی کے لیے مسلسل نبی بھیجے جائیں گے. اور یہ دیکھو فرش کتنی لمبی ہے, یہ نام دیکھ کتنا. تو یہ جب کہا تو گویا کہ وہ بات اندیشہ جو تھا فرشتوں کا وہ ختم ہو گیا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ میں آسمان و زمین کے غیب جانتا ہوں, وہ جانتا ہوں وہ کچھ جو تم چھپاتے ہو ظاہر کرتے ہو, یعنی تمہارے سامنے وہ چیزیں نہیں ہیں, وہ مقصد حکمت جو میرے سامنے تھی انسان کو پیدا کرنے کی. اور پھر فرشتوں کو کہا کہ سجدہ کرو آدم کو, سب نے سجدہ کیا, ابلیس نے نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ ابا واستکبر, اس نے انکار کیا. اور کیوں؟ بڑا اپنے آپ کو سمجھا, اور آگے تفصیل میں آئے گا کہ بڑا کیوں سمجھا کہ مجھے آگ سے پیدا کیا گیا, آدم کو مٹی سے میں بڑا ہوں, اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. سوال یہ کہ سجدہ کیوں کہا گیا آدم کو سجدہ کریں گے؟ سجدہ تو صرف اللہ کی ذات کے لیے. دیکھیں یہ جو سجدہ ہے نا جو اللہ کی ذات کے لیے, یہ تو آج بھی اللہ کی ذات کے لیے, اس وقت بھی اللہ کی ذات کے لیے تھا, کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا. یہ سجدہ جو تھا آدم کو جو کہا گیا سجدہ کریں, یہ سجدہ گویا کہ آدم کے مقام کو تسلیم کرنے کے لیے تھا, اختیار آزادی دی جانے کی اس دنیا میں. اب اس سے تعلق فرشتوں کا بھی تھا, فرشتے اللہ کے حکم سے وہ سارے کام کرتے ہیں نا. فرشتوں نے انسان کی روح بھی قبض کرنی ہے, روح پھونکنی بھی ہے, انسان کی ڈیوٹیاں دینی ہے, اس کی حفاظت بھی کرنی ہے, سارے کام فرشتوں نے کرنے ہیں انسان کے لیے. جن پہل سے موجود تھے, ابلیس جنوں کا سردار تھا, ان کے لیے بھی ضروری تھا کہ انسان کے اس مقام کو خلیفہ ہونے کی حیثیت کو تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو فرشتوں نے تو تسلیم کر لیا, ابلیس نے نہیں کیا. تو سجدہ یہی تھا کہ مقام کو تسلیم کریں, اور اس کے لیے وہ علامت رکھ دیجیے بالکل ایسے ہی سمجھنے کے لیے کہ جیسے آج آپ دیکھتے ہیں کسی جگہ کسی صوبے میں گورنر بھیجا جاتا ہے, وہاں کی فوجی سول انتظامیہ دونوں وہ آ کے کیا کرتے ہیں, فوج اور پولیس آ کے سلامی دیتی ہے گورنر کو, اور سول والے بھی آ کر ملتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی گورنرشپ کو تسلیم کرتے ہیں. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ یہ شخص گورنر بنا گیا اس قابل ہی نہیں ہے, میں تو نہیں سلوٹ ماروں گا ایسے, تو گھر چلے جاتے ہیں, وہ نہیں تسلیم نہیں کریں گے, گھر چلے جائیں گے. ٹھیک, جو تسلیم کرے گا وہاں پہ سلوٹ کریں. تو یہ اسی طرح کا سجدہ تھا. فرشتوں نے کہا ٹھیک ہے ہم تعاون کریں گے, بالکل آگے تعاون ہی ہے نا کہ فرشتے ابھی آپ کی حفاظت میں لگے ہوئے ہیں 24 گھنٹے, پہلے گارڈ آپ کے ساتھ کس کے, فرشتوں کی ہے نا. اگر فرشتے مانتے ہی نا انسان کے مقام کو تو اب فرشتہ پیچھے کی گارڈ صاحب ڈنڈا مار کے حفاظت کرنے کے بجائے کچھ اور ہو رہا ہو, حفاظت کر رہے ہیں. تو ابلیس نے کہا نہیں میں نہیں تعاون کروں گا, کیوں کہ اس کو یہ مقام دیا گیا. تو وہی پولیس آئی جی جس نے آ کے سلوٹ مارا ہے نا, جب گورنر صاحب کو حرکت کرتے ہیں ہٹا دیا گیا ہے تو اوپر سے آڈر آتا ہے, وہی آئی جی صاحب آ کے ہاتھ کڑی بھی لگا دیتے ہیں, لگاتے ہیں. اسی طرح فرشتوں نے سجدہ تو کیا, سلوٹ مارا,
लेकिन जब अल्लाह की तरफ से आर्डर आता है मुजरिम को पकड़ो तो पकड़ के जहन्नम में भी डालेंगे, पकड़ के दुनिया में भी सजा जाएंगे, सब ये ना समझें जी फरिश्तों ने सजदा कर दिया था फरिश्ते हमें कुछ नहीं कहेंगे, नहीं उस वक्त तक है जब तक अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह जो हुक्म देगा वो करेंगे। फिर अगला इम्तिहान शुरू हुआ आदम की तखलीक के बाद, उनसे आदम से हवा को पैदा किया क्योंकि सूरत में आएगा, जोड़े को पैदा किया हवा आदम ही से, फिर इस जोड़े को इम्तिहान के लिए बाकायदा अशद बड़े इम्तिहान में दाखिल होने से पहले एक छोटे इम्तिहान में छोटा सा उसमें रखा गया ताकि इनको पता चल जाए कि अब इब्लीस जो दुश्मन बन के खड़ा हुआ है उसने वार कैसे करना है और दुनिया की जिंदगी में क्या होता जाकर। तो इसके लिए आदम और हव्वा को जो जोड़ा था बीवी है आदम की, उनको एक बाग में ठहरा दिया, जन्नत कहते हैं माँ को, एक बाग में ठहरा दिया और कहा कि सब कुछ यहां से खाओ, बस एक दरख्त ये है इसके करीब नहीं जाना। तो अब उस दरख्त के अंदर कोई तस्वीर नहीं थी ध्यान के लिए, एक दरख्त है बस ताकि देखा जाए कि अल्लाह का हुक्म मानते हैं। तो इब्लीस जिसने वादन दी थी कि मैं इसे गुमराह करूंगा और साबित करूंगा कि ये नाहिल है इंसान और न शुक्रा है, मैं इसे जहन्नम में भिजवाऊंगा, तो वो इब्लीस आकर इसलाने लगा तो भाई ये असल तो दरख्त यही है जिससे रोक दिया गया है। तो आखिर करते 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 उसने उस दरख्त को इसने खुशनुमा बना के पेश किया कि दोनों ने फल खा लिया, आदमी होगा फल खाने के बाद में एहसास हुआ कि हमने अपने रब की नाफरमानी की। तो फिर आदम और हव्वा दोनों ने तौबा करनी चाहिए, तो अल्लाह ताला फरमाया कि फतलक्ता आदम ने रब्बी ही कलिमात, आदम ने अपने रब से कुछ कलिमात सीखे, अल्लाह ने सिखलाए तौबा के लिए किस तरह तौबा करें, और वो आगे सूरह आराफ में कलिमात मौजूद हैं, रब्बना इन्ना ज़लमना अनफुसना फ़ाग़फ़िर लना वरहमना, या अल्लाह अगर हमने अपने ऊपर जुल्म की फ़ैलम तब फिर लना वरहमना, अगर तू हमें बख्शेगा नहीं और रहम नहीं करेगा तो हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। तो ये कलिमात थे जिनके जरिए तौबा की और अल्लाह ने तौबा कबूल की, और तौबा कबूल करने के बाद फिर उन्हें कहा कि अब असल जिंदगी में चले जाए, और अब असल जिंदगी में क्या होगा कि तुम एक दूसरे के दुश्मन होंगे, कौन इंसान और इब्लीस। ये फरमाया कि वकुल नह भी तुम बाद में लिबा देना दू, जाओ अब तुम एक दूसरे के दुश्मन होंगे और तुम्हें जमीन में अब एक खास वक्त तक ठहरना और फायदा उठाना है, हर एक इंसान में भी एक खास वक्त जो जिंदगी है और पूरी इंसानियत के लिए भी एक खास वक्त है कि उन्होंने जमीन में ठहरना है और जमीन की नेमतों से फायदा उठाना है। तो तौबा के बाद फिर इन्हें कहा कि अब सारे जाओ इस बाग से निकल के असल जिंदगी में जाओ, और वहीं बता दिया कि अगर मेरी तरफ से रहनुमाई आए दुनिया में तो जो मेरी रहनुमाई में जिंदगी गुजारेगा उन्हें कोई खौफ और गम नहीं होगा, और जो जिन्होंने कुफर किया यानी मेरी रहनुमाई को जुटलाया और नहीं माना तो वो आग में जाएंगे और उसमें हमेशा रहेंगे। तो यहाँ एक दो चीजें वाजे हो जानी चाहिए कि यहां देखें तौबा कबूल होने के बाद इंसान को कहा गया कि अब जाओ निकल जाओ इस बाग से निकल जाओ। तो पहली चीज ये कि बाग का चूंकि जन्नत का लफ्ज है तो बाद लोग ये समझते हैं कि ये वही जन्नत है जिसमें मरने के बाद दाखिल होना है, वो जन्नत नहीं है ये। उस जन्नत में इंसान अपने अमल की बुनियाद पर दाखिल होगा, और अल्लाह ताला बाद लोग ये समझते हैं कि आदम अगर फल ना खाते तो अय्याशी करते हम जन्नत में, आदम ने फल खा के मुसीबत बना दी हमें दुनिया में आना पड़ा। तो ये नहीं कि अल्लाह ने जन्नत में ठहराना था और आदम के फल की वजह से हम दुनिया में आ गए, अल्लाह ताला ने शुरू में क्या कहा इन्हीं जायलुन फिल अर्दी खलीफा, जमीन में आना था, यहाँ खिलाफत की जिम्मेदारियां संभालनी थी, यहाँ इम्तिहान देना था, यहाँ अमल करके साबित करना था कि हम जन्नत के मुस्तहिक हैं या दौलत के, तो यही आना था आदम के फल खाने की वजह से नहीं। और फिर फल खाने के बाद आदम ने तौबा की, अल्लाह ने तौबा कबूल की, और आदम पहले इंसान है और पहले नबी भी है, और फिर दुनिया में उन्हें कहा कि आप जाएं और आपके औलाद के पास हदायत और रहनुमाई आएगी, जो हदायत और रहनुमाई की पैरवी करेगा वो जन्नत में जाएगा, जो दूसरे रास्ते पर चलेगा वो जहन्नम में जाएगा। तो एक तो ये समझ लेना चाहिए कि आदम किसी गुनाह की वजह से दुनिया में नहीं आए, पैदा ही दुनिया में इम्तिहान के लिए किया गया।
دوسرا یہ ہے کہ اگر آدم نے آدم کا گناہ تو معاف کر دیا گیا, لیکن اگر فرض کریں گناہ ہوا ہے باپ سے اور معاف نہیں ہوا, اولاد کی طرف تو نہیں منتقل ہوتا گناہ. تو یہ عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے جو کھڑا ہے انہوں نے, اصل کوئی عیسائیت کا نہیں, حضرت عیسیٰ کا نہیں, عیسائیوں نے جو کھڑا ہوا گمراہی کہ آدم نے جو پھل کھایا وہ گناہ کیا اور اس گناہ کی وجہ سے دنیا میں انسان کو بھیجا گیا اور اب وہ گناہ نسل در نسل چلا آ رہا ہے, بوجھ اس کا گناہ کا منتقل ہوتا آ رہا ہے نسل میں نسل میں. حالانکہ آج کسی یورپی ملک میں کہیں کہ کسی شخص نے شہری نے قتل کیا ہے, اس کی قتل کی سزا اس کے بیٹے کو دیں گے آپ؟ ملک ہے سر جس میں معلوم, اگر دینے لگے تو شور مچ جائے گا یہ کیا ہو رہا ہے. اس پہ تو آپ شور مچا رہے ہیں کہ باپ کا گناہ کی سزا بیٹے کو نہیں ملے گی, اور دوسری طرف پوری انسانیت کے لیے عقیدہ بنایا ہوا ہے کہ آدم کا گناہ نسل در نسل چلا رہا ہے. قرآن نے واضح طور پر کہہ دیا کہ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, باپ گناہ کرے باپ کا بوجھ بیٹا نہیں اٹھائے گا, بیٹے کا باپ نہیں اٹھائے گا. تو یہ گمراہی ہے جو میری ہے انسانی, اور یہ غیر شعوری طور پہ ہمارے مسلمانوں کے اندر بھی آ گئی. آج بعض لوگ سمجھتے ہیں مسلمانوں میں وہ جو آدم پھل نہ کھاتے تو ہم دنیا میں نہ آتے, یعنی گویا کہ بغیر عمل کے ہی آپ جنت میں جانا چاہتے تھے. یہ نہیں ہو سکتا, عمل کر کے جنت میں جانا ہے. اور پھر بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں گویا کہ جو گناہ ہے آدم نے گناہ کیا تو ہم بھی گناہ کے طور پہ گویا کہ دنیا میں آئے ہوئے ہیں, اور اس لیے بعض لوگ پھر اچھا عیسائیوں میں اب یہ ہے کہ چونکہ سزا کے طور پہ دنیا میں بھیجا گیا انسان کو, تو جتنی زیادہ آپ اپنے آپ کو سزا دیں گے آپ کو اجر ملے گا. اس لیے عیسائی تاریخ پڑھیں, اپنے آپ سے ان کے سارے بلیوں کے پڑھیں, اس سے بڑے سے بڑا بلی کون ہے جس نے سب سے زیادہ اپنے آپ کو سزا دی, اور وہی سوچ ہمارے یہاں بھی آئی کہ بعض لوگوں نے دعا پہنا ہوتا ہے, گندے رہتے ہیں, دنیا سے دور ہو کہتے ہیں اس سے بڑے ہم اوپر جا رہے ہیں اپنے آپ کو سزا دے. اسلام میں یہ چیز نہیں ہے, انسان دنیا میں سزا کے لیے نہیں آیا بلکہ بڑی عزت و احترام کے ساتھ. پہلے انسان پہلے نبی ہیں, اور خلافت اللہ تعالیٰ نے دی دنیا میں, اختیار دیا, آزادی دی, عمل کے لیے بھیجا, امتحان کے لیے بھیجا, عزت کے ساتھ دنیا میں بھیجا, ہر چیز انسان کے لیے نعمتیں ساری اللہ تعالیٰ کی. تو سزا کے طور پہ نہیں ہے, جیل نہیں ہے, بلکہ دنیا امتحان ہے جو انسان کے لیے رکھا گیا. تو آج اتنے رکھتے ہیں, کل انشاءاللہ ابھی ہم نے جو نیا پروگرام بنایا اس میں اس دفعہ کا کہ جمعے کے ساتھ جمعرات کو بھی افطاری کا ہوگا.